بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہدایت پانے والوں میں شامل فرما دے. آج جو وظیفہ جو لے کر آئی ہوں میں آپ کے لیے، وہ پھوڑے بھنسیوں سے نجات ہے. اکثر چھوٹے بچوں کو گرمیوں میں نکل آتے ہیں، گرمی دانے بہت موٹے نکل آتے ہیں یا پھوڑے بھنسیاں بہت زیادہ نکل آتے ہیں، اس کے لیے یہ جو عمل ہے یہ بہت ہی کارآمد اور آزمودہ ہے. آپ آزما کے دیکھیے، انشاءاللہ تعالی فائدہ ضرور ہوگا. آپ نے وہ عمل کیسے کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گی. اس سے پہلے ایک چھوٹی سی درخواست، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. شیئر صرف اس لیے کریں کہ آپ کی وجہ سے کسی اور کا فائدہ ہوگا، کسی اور کی پریشانی مشکل حل ہوگی اور آپ کے لیے یہ عمل صدقہ جاریہ کا ذریعہ بن جائے گا. اور میں اب آپ کو بتاؤں گی آپ نے کرنا کچھ اس طرح ہے کہ ملتانی مٹی جو ہوتی ہے، چکنی مٹی بھی کہتے ہیں، ملتانی مٹی، اس کو آپ نے لے لینا ہے اور ڈلی کی صورت میں ہوتی ہے. آپ نے اس ڈھیلے کو کیا کرنا ہے، اس ڈھیلے کو پاک صاف، جو صاف ڈھیلا ہوتا ہے اس کو لے کر آپ نے پیس لینا ہے. اس کو پیس کر اس کو باریک کر لینا ہے. سورۃ الطارق کی آیت نمبر 15, 16 اور 17، سورۃ الطارق کی آیت نمبر 15, 16 اور 17 تین بار پڑھ کر آپ نے اس پانی پہ، اس مٹی پہ پھونک مارتے رہنا ہے. اور پانی جو ہے وہ مٹی میں مکس کر کے ایک لیپ سا بنا لینا ہے. لیپ بنا کر اور جہاں بچے کو پھوڑے بھنسیاں نکلی ہوں یا گرمی دانے وہ موٹے نکل آئے ہوں، آپ نے وہ مٹی وہاں لگا دینی ہے. اگر پھوڑے بھنسیوں پہ لگاتے ہیں تو آپ نے لگا کر اوپر پٹی باندھ لینی ہے. انشاءاللہ تعالی ضرور آرام آئے گا. کوئی بھی عمل کریں، یقین اور اعتقاد کے ساتھ کریں تو عمل جو ہے وہ قبولیت کا شرف ضرور حاصل کرتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.